وزیر اعلیٰ تلنگانہ کے چندرشیکھر راؤ جمعرات کے روز پالامورو رنگاریڈی لفٹ آبپاشی پروجیکٹ کے مختلف علاقوں کا معائنہ کرنے کے لیے روانہ ہوں گے. بعد ازاں اس پروجیکٹ کی پیش رفت کا جائزہ بھی لیا جائے گا. ذرائع کے مطابق کے سی آر دیگر آبی ذخائر کے تعمیری کاموں کا جائزہ لیں گے اور نرلا پور کے پمپ ہاؤس کے کاموں کا بھی معائنہ کریں گے. وزیر سری نواس گوڑ اور نیرنجن ریڈی نے کے سی آر کے دورے سے قبل تمام تر انتظامات مکمل کر لیے ہیں. ریاستی وزراء و دیگر بھی کے سی آر کے ہمراہ موجود رہیں گے.